کتے وی جنت جان محمد اے سنگ چنگیاں دے رلی کے ہم اپنے نبی پاک سے او پیار کریں گے جو پیار کرتا ہے وہ بولے سبحان اللہ جو بہت زیادہ پیار کرتا ہے ایک مرتبہ ہاتھوں کو اٹھا کر بولے ہم اپنے نبی پاک سے او پیار کریں گے ہم اپنے نبی پاک سے او پیار کریں گے ہر حال میں سرکار کا میلاد کریں گے ہر حال میں سرکار کا میلاد کریں گے ہر حال میں سرکار کا میلاد کریں گے جس نے میلاد کی رونق پہ یارو مرتے گا سرلی مرتے رہیں گے اپنے نبی بھی عظمت کو چرچا کرتے ہیں سرلی کرتے رہیں گے دو نمبر لوگ بدماش بدمعاش سمجھتے ہیں معاشرے کے بد لوگ برے لوگ جن کو خامہ خواہ کی تکلیف ہے وہ بھی تو ہے شاعر نے کہا کچھ جلنے والے دیکھ کے کہتے ہیں ہمیشہ کہ سرکار کی آمد پہ لگا لے وہ کیوں پیسہ روپیہ پیسہ پیسوں کی بات کیوں یاد آتی ہے ان کی اولادوں کی شادی ہو تو لاکھوں روپے فضول میں لگا دیں گے سارے ڈکار بھی نہیں لیں گے ہم اپنے جیب سے میلاد بناتے ہیں ان کے پیٹ میں مروڑ شروع ہو جاتی ہے ہوتی ہے کہ نہیں اب تیسری لائن میں تیرا میرا جواب ہے ٹیڑا میرا نہیں تیرا میرا سیدھا سچا کھڑا جواب ہے تیسری لائن میں جس کا یہی جواب ہو چاہے وہ پیچھے بیٹھا ہو یا اسکرین کے سامنے بیٹھا ہو یا آگے بیٹھا ہو ہاتھوں کو اٹھا کر سبحان اللہ بولے گا اور جتنا پکا جواب ہو اتنا زور سے بولے گا کچھ جلنے والے دیکھ کے کہتے ہیں ہمیشہ سرکار کی آمد پہ لگاتے ہیں تو بازار جواب یہ پیسہ تو کیا چیز ہے ہم گھر بھی لٹا لیا پیسہ تو کیا چیز ہے گھر بھی لٹا لیا جس کا جواب ہے ہاتھ اٹھا لے پیسہ تو کیا چیز ہے گھر بھی لٹا دے پیسہ تو کیا چیز ہے گھر بھی لٹا دے کوئی نہیں جہان میں سرکار کے جیسا میرے نبی آ گیا مرحبا یا مصطفیٰ جس کا یہی جواب ہے ہاتھوں کو اٹھا کر بولے گا مرحبا یا مصطفیٰ میرے نبی آ گیا دو جہاں کے بعد والے میرے نبی آ گئے خارجی فسادی وطن سے بگائیں گے بولو انشاءاللہ کیونکہ ان کا ٹائم اب پورا ہو گیا ہماری پاک فوج آپریشن کر رہی ہے آپریشن رد الفساد ان فسادیوں کا صفایا کر رہی ہے انشاءاللہ پاک زمین پر ناپاک لوگوں کا صفایا ہو جائے گا صرف پاک رہ جائیں گے میلادی رہ جائیں گے میلادی بولو سبحان اللہ اگلی لائن پر آپ کی سبحان اللہ کی صدا سننے والی بھی ہوگی اور دیکھنے والی بھی ہوگی انشاءاللہ ہر خارجی فسادی وطن سے بگائیں گے پڑھ کر درود سب کو میلادی بنائیں گے پڑھ کر درود سب کو میلادی بنائیں گے پڑھ کر درود سب کو میلادی بنائیں گے لائیں گے ہم حضور کا اسلام تخت پر لائیں گے اسلام تخت پر دینیت کے سارے بتوں کو گرائیں گے